السلام عليكم فيوز، اي سي سي نے چیمپئن ٹرافی کے اختتام پہ اپنی بہترین ٹیم کا اعلان کر دیا، جس طرح آئی سی سی اپنے ہر ایونٹ کے اختتام پہ بہترین کھلاڑیوں پہ جو ٹورنامنٹ میں سب سے اچھا پرفارم کرتے ہیں ان پہ مشتمل ایک ٹیم کا اعلان کرتی ہے، تو اس بار اس ٹیم کی قیادت پاکستانی کپتان سرفراز احمد کو سونپی گئی ہے، جبکہ اس ٹیم میں 4 پاکستانی کھلاڑیوں کو شامل کیا گیا ہے جبکہ 3 بھارتی کھلاڑی ٹیم میں شامل ہیں، اس کے علاوہ انگلینڈ کے 3 کھلاڑیوں کو بھی ٹیم میں شامل کیا گیا ہے، جبکہ 1 بنگلہ دیش کے کھلاڑی کو بھی اس ٹیم میں شامل کیا گیا ہے، جبکہ نیوزی لینڈ کے کپتان کیم ولیمسن کو اور ٹورنامنٹ کے 12ویں کھلاڑی کے طور پہ ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ ٹیم کھلاڑی پہ مشتمل ہے شیکھر دھون، جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 338 رنز بنائے، اور ٹاپ اسکورر ہے فخر الزمان، جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 252 رنز بنائے۔ اس کے علاوہ تمیم اقبال کو ٹیم میں شامل کیا گیا ہے، جنہوں نے 293 رنز بنائے ٹورنامنٹ میں۔ اس کے علاوہ ٹورنامنٹ میں 258 رنز بنانے والے وراٹ کوہلی کو شامل کیا گیا ہے، جو روٹ کو ٹیم میں شامل کیا گیا جنہوں نے 258 رنز بنائے۔ بین سٹوک جنہوں نے 184 رنز بنائے، اور 3 کھلاڑیوں کو بھی آؤٹ کیا، سرفراز احمد کیپٹن آف دی پاکستانی ٹیم جنہوں نے 76 رنز بنائے، اور وکٹوں پیچھے 9 شکار کیے، عادل رشید جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا انہیں شامل کیا گیا ہے، حسن علی جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 13 وکٹیں لی اور ٹورنامنٹ کے ٹاپ وکٹ ٹیکر ہے ان کو ٹیم میں شامل کیا گیا، جنید خان کو ٹیم میں شامل کیا گیا ہے جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 8 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، اور کرشنر کمار کو ٹیم میں شامل کیا گیا ہے جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ 12ویں کھلاڑی کے طور پہ کیون ولیمسن کو شامل کیا گیا ہے جنہوں نے ٹورنامنٹ میں 244 رن سکور کیے۔ فرینڈ، اگر آپ کو میرے ویڈیو پسند آئیں اور معلوماتی لگیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔